अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हज की क्या तारीख है और इस्लाम से कबल हज किस तरह होता था और मुशरिकीन की क्या क्या रसूमात थीं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। हज, जिसका लुग़वी मतलब है इरादा करना या ज़ियारत करना, इस्लाम में एक मुक़द्दस फ़रीज़ा है जो हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है। लेकिन ये इबादत इस्लाम से कबल भी अरब मुआशरे का एक अहम हिस्सा रही है। काबा, जो इस्लाम का मुक़द्दस तरीन मुकाम है, इस्लाम से कबल भी अरब कबाइल के लिए एक मरकज़ी ज़ियारतगाह थी। काबा की तमीर के बाद से ये मुकाम अरब कबाइल के लिए एक मजहबी और सकाफती मरकज़ बन गया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर इस घर को तामीर किया। कुरान मजीद में ज़िक्र है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर लोगों को हज के लिए बुलाया और लोगों में हज के लिए ऐलान करो कि लोग तुम्हारे पास पैदल आएंगे और हर किस्म के दुबले पतले ऊँटों पर आएंगे जो हर दूर दराज रास्ते से आएंगे। सूरह हज आयत 27। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तालीमात के बाद काबा में तौहीद की बुनियाद रखी गई थी, मगर वक्त के साथ साथ अरब माशरे में मुख्तलिफ तब्दीलियाँ आईं और मुशरिकाना रसूमात और अकायद ने जगह ले ली। काबा में मुख्तलिफ कबाइल के खुदाओं के बुत रखे हो जाते थे, जिनकी तादाद 360 तक पहुंच चुकी थी। सबसे अहम बुत हबल था, जो कि कुरैश कबीले का देवता था। इन बुतों की पूजा के अलावा मुख्तलिफ कबाइल अपने अपने देवी देवताओं की कुर्बानियाँ भी काबे में पेश करते थे। तवाफ़ का अमल, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तालीमात का हिस्सा था, इस्लाम से कबल भी अदा किया जाता था, लेकिन इसमें मुशरिकाना रसूमात शामिल कर दी गईं। हाजी काबा के गिर्द तवाफ़ करते और मुख्तलिफ बुतों के सामने नज़रें पेश करते। मुख्तलिफ देवी देवताओं के नाम पर कुर्बानियाँ पेश की जाती। ये कुर्बानियाँ काबा के इर्द गिर्द मुख्तलिफ मकामात पर दी जाती और इनका मकसद देवी देवताओं को खुश करना होता था। सफ़ा और मरवा की सई, जो कि हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पानी की तलाश की याद में थी, इस्लाम से कबल भी अदा की जाती थी, मगर इसमें भी मुशरिकाना रसूमात शामिल हो चुकी थीं। हज के मखसूस मकामात जहाँ से हाजी एहराम बांधते वो इस्लाम से कबल भी मुकर्रर थे। एहराम की हालत में मखसूस लिबास पहनना और दुनियावी कामों से परहेज़ करना भी उस दौर की रसूमात में शामिल था। अराफात के मैदान में कुछ वक्त गुजारना, जो कि हज का एक अहम रुकन है, इस्लाम से कबल भी अदा किया जाता था। हज न सिर्फ मजहबी रसूमात का मजमुआ था, बल्कि इसका एक मजबूत माशरती और इक्तिसादी पहलू भी था। हज के दौरान मुख्तलिफ कबाइल के लोग मिलते, तजारती सामान का तबादला करते और सकाफती ताल्लुकात मजबूत करते। मक्का तजारती मरकज़ होने की वजह से भी मशहूर था और हज के मौसम में तजारती सरगर्मियाँ उरूज पर होती। हज के दौरान मक्का में तजारती मेले लगते, जहाँ अरब के मुख्तलिफ इलाकों से लोग आते और मुख्तलिफ अजनास, कपड़े, खुशबुएँ और दीगर सामान की खरीदो फरोख्त करते। ये तजारती मेले अरब मईशत के लिए बहुत अहम थे और मक्का की इक्तिसादी हालत को मजबूत बनाते थे। हज के मौके पर मुख्तलिफ कबाइल के लोग एक दूसरे से मिलते, रिश्तेदारियाँ कायम करते और सकाफती तबादले करते। ये मौका कबाइल के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत बनाने का बायस बनता था। हज के दौरान मुशरिकाना रसूमात और इस्लाम की बुनियादी अकायद में वाज़ेह तज़ाद था। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद
ان مشرکانہ رسومات کو ختم کرنے کی کوششیں شروع ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ کو بتوں سے پاک کیا اور توحید کی بنیاد پر حج کو دوبارہ قائم کیا۔ اسلام کے آنے کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ سے بتوں کو نکالا اور اللہ کی وحدانیت کی بنیاد پر عبادت کو رائج کیا۔ کعبہ کو دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اصل تعلیمات کے مطابق بحال کیا۔ حج کے اسلامی قوانین اور رسومات قرآن و سنت کے مطابق متعین کیے گئے۔ اب حج کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی عبادت تھا۔ احرام کی حالت میں مخصوص لباس پہننا اور دنیاوی کاموں سے پرہیز کرنا تھا۔ اللہ کی عبادت کے طور پر کعبہ کے گرد طواف کرنا تھا۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام کے عمل کی یاد میں صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا تھا۔ عرفات کے میدان میں وقوف کرنا جو کہ حج کا اہم رکن ہے۔ قربانی کا عمل جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عمل کی یاد میں کیا جاتا ہے۔ حج کی یہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ مذہبی عقائد اور رسومات وقت کے ساتھ کیسے بدل سکتے ہیں، ان میں اصلاح کیسے کی جا سکتی ہے۔ حج نہ صرف ایک عبادتی عمل ہے بلکہ مسلمانوں کی اتحاد، اخوت اور بھائی چارے کی علامت بھی ہے۔ یہ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی یاد دلاتا ہے اور توحید پر مبنی زندگی گزارنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اسلام سے قبل حج کی رسومات مختلف دیوی دیوتاؤں کی پوجا پر مبنی تھیں اور ان میں مشرکانہ عقائد شامل تھے، مگر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے تحت حج کو اس کی اصل حالت میں بحال کیا گیا، جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات پر مبنی تھی۔ آج بھی حج اسلامی تعلیمات کے مطابق ادا کیا جاتا ہے اور اسے اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک اہم رکن تسلیم کیا جاتا ہے۔ حج کے اسلامی قوانین اور رسومات کی بحالی نے اس مقدس عمل کو ایک نیا معنوی رنگ دیا تھا اور اسے شرک سے پاک کر کے توحید کی بنیاد پر قائم کیا۔ قریش جو مکہ کا اہم ترین قبیلہ تھا، اسلام سے قبل حج کی انتظامیہ اور کعبہ کی دیکھ بھال کا ذمہ دار تھا۔ قریش نے اپنی تجارتی حکمت عملی اور معاشرتی تعلقات کی بدولت مکہ کو ایک اہم تجارتی اور مذہبی مرکز بنایا دیا۔ حاجیوں کی حفاظت، رہائش اور رسومات کی ادائیگی میں قریش کا کردار بہت اہم تھا۔ حج کی رسومات اور مواقع پر شاعری کا ایک خاص مقام تھا۔ عرب شعراء حج کے مواقع پر قصیدے اور مرثیے لکھتے تھے جو قبائل کے درمیان مشہور ہوتے تھے۔ یہ شاعری مذہبی جذبات کے ساتھ ساتھ قبائل کی عظمت اور تاریخی واقعات کو بھی بیان کرتی تھی۔ ہر قبیلہ اپنے مخصوص رسومات کے ساتھ حج میں شامل ہوتا تھا۔ بعض قبائل کے حاجی طواف کے دوران مخصوص لباس پہنتے یا کچھ مخصوص الفاظ کہتے۔ کچھ قبائل کے لیے خاص مقامات پر قربانی دینا ضروری تھا۔ یہ تنوع عرب معاشرت کی رنگینی اور مختلف ثقافتی روایات کی عکاسی کرتا تھا۔ حج کے موسم میں مکہ اور اس کے اطراف کو امن کی جگہ سمجھا جاتا تھا۔ قبائل کے درمیان دشمنی اور جنگیں اس دوران معطل رہتی تھیں۔ یہ امن و امان کا ماحول مختلف قبائل کے لوگوں کو مکہ کی طرف کھینچتا تھا اور انہیں تجارتی اور معاشرتی مواقع فراہم کرتا تھا۔ اسلام سے قبل عرب معاشرے میں مذہبی تنوع پایا جاتا تھا۔ ہر قبیلہ اپنے دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرتا تھا اور ان کی مرضی کے مطابق رسومات ادا کرتا تھا۔ یہ تنوع حج کے دوران کعبے کے ارد گرد ایک منفرد مذہبی ماحول پیدا کرتا جہاں مختلف عقائد کے لوگ جمع ہوتے تھے۔ حج کے دوران مختلف قبائل کے علماء، حکماء اور دانشور بھی مکہ میں جمع ہوتے تھے۔ یہ موقع علمی مباحثوں اور حکمت کی باتوں کا بھی ہوتا تھا۔ علم کی ترویج اور معاشرتی مسائل پر گفتگو حج کے اہم پہلوؤں میں سے ایک تھی۔ اسلام سے قبل حج کے مختلف پہلو ہمیں اس دور کے معاشرتی، اقتصادی اور مذہبی حالات کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ کیسے مختلف قبائل اور ان کی رسومات نے اس مقدس عمل کو ایک منفرد شکل دی اور کیسے اسلام نے ان رسومات کو
اصل روح کے مطابق بحال کیا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔